کلونیلزم کے بارے میں ایک بات کہی جاتی ہے کہ زمین، پانی، چرند پرند، ان ساری چیزوں کو گھیرنے سے پہلے وہ آپ کی سوچ کو گھیرتا ہے. یہاں سے جو ہے غلبہ جو ہے اس کا پہلے جو ہے واضح ہوتا ہے. اب بہت سی باتیں یہاں بولی گئی اور میں ان سے 100% متفق بھی ہوں اور 100% اختلاف بھی رکھتا ہوں. اب یک وقت یہ کیسے ممکن ہے، کوشش میں کروں گا کہ اس گفتگو میں اس کو ذرا واضح کر سکوں. یہ بات بولی گئی کہ یہ آسمانوں کی آفت نہیں، زمین پہ کی گئی گناہوں کا نتیجہ تھا. فلیٹس کی بات ہوئی ہے، یہ دونوں باتیں درست ہیں. ہمیں آج سائنس بتاتی ہے کہ واقعی میں 75% سے زائد جو ہے وہ شدت تھی ان بارشوں میں 2022 کی جو نہ ہوتی اگر ایل نینو اور نینا کے افیکٹس اور ہماری گلوبل وارمنگ کے مسائل نہ ہوں. اور ساتھ ہی ساتھ میں یہ بات بھی درست ہے کہ وہاں کے علاقائی اور مقامی سطح پہ جس طرح کی انفراسٹرکچر پلاننگ کی گئی ہے اسی کے نتیجے میں اس کے سارے اثرات جو ہیں وہ ابھر ہیں. یہ بات بھی بولی گئی کہ ہمیں یہاں پہ جو ہے وہ پور پالیسیز کو ڈھانپ دیا جاتا ہے، انفراسٹرکچر پور پالیسیز ان چیزوں کو چھپا دیا جاتا ہے. لیکن یہ بھی بات بالکل درست ہے کہ آپ کو سن 2018 سے لے کر اب تک یہی IMF، ADB اور ورلڈ بینک جن کی اچھی خاصی تنقید ہوئی ہے پورے 2 دن آج بھی اور کل بھی، وہ آپ کو یہی بات بتاتے چلے آ رہے ہیں کہ آپ کو پالیسیاں آپ کی غلط رہی ہیں، پلاننگ آپ کی غلط رہی ہے، انفراسٹرکچر آپ کی غلط رہی ہے. آپ کو ایک کلائمیٹ پازیٹیو ایڈیپٹیشن بیسڈ اور ایک نت نئے پیراڈائم جو کہ انڈیجنس لوگوں اور نیچر بیسڈ سولوشنز کی بیسس پہ رکھنا ہے، اس کی ایک نیا افتتاح کرنے کو جانا ہے. یہ ایک ابتدائی دور ہے ہماری کلائمیٹ کانشیس پلاننگ کی وجہ سے. یعنی کہنے کا مقصد کہ ہمارے ایک پوری گفتگو میں ایک بنیادی جو ہے وہ تضاد موجود ہے. جن باتوں کو ہم ادھر ایک ڈائگنوسٹک کے طور پہ کہہ رہے ہیں کہ یہ غلط ہوئی، انہی چیزوں کو دہرانے کا ہمیں ایک اچھا خاصا رسک، ایک خطرہ موجود ہے. اور وہ خطرہ اس طرح سے لاحق ہے کہ ہماری اپنی زبان جو ہے جس میں ہم سمجھ رہے ہیں کہ ہم تنقید اور ایک نئے سرے سے کچھ چیزوں کو بہتری کی طرف لے کے جانے کے مطلب رکھتے ہیں خواہش، اسی میں لپٹے یہ مکمل نقصان بھی ہو سکتے ہیں جن سے ہم ابھی تک شاید پوری طرح آگاہ نہیں ہیں. تو میری کوشش یہ ہوگی کہ تھوڑی اس پریزنٹیشن میں اس طرف اشارہ کیا جائے. اگر آپ پہلی سلائڈ کی طرف جائیں، اس کو آپ میرے خیال سے آگے کر دیں. یہ بہت بنیادی باتیں ہیں آگے رہ چکی ہیں. ہاں، یہ کلائمیٹ لیڈرشپ کا نیا دور جو ہے یہ انہی اداروں کا ہے جن اداروں کو ہم نے کافی حد تک اب ان کی تنقید کی ہے، اور یہ پوری طرح سے اوپنلی کہتے ہیں کہ یہ ساری پہلی پیراڈائمز خراب تھے. پوری طرح اوپنلی کہتے ہیں کہ ہمیں انڈیجنس کی ضرورت ہے. پوری طرح کہتے ہیں کہ ہم ایک لیونگ انڈس بنائیں گے، ہم انڈیجنس نالج بنائیں گے. یہ گلیشیئرز لیونگ ہیں، یہ ریور لیونگ ہے. وہی زبان جو ہم بھی آج استعمال کر رہے ہیں. یہ ایک ضروری چیز ہے جس کی طرف میں اشارہ کرنا چاہوں گا. ساتھ ہی ساتھ میں ہمیں تاریخ کا سارا پتہ ہے کہ ان ہی کے کیے گئے جو ہے وہ گناہ جو ہیں وہ ان کے نتائج ہمیں بھگتنے پڑے ہیں، وہ 2010، 2022 یا 2025 میں ہوں. لیکن یہ بات بھی یاد رہے کہ جہاں کل بات ہوئی تھی LBOD کی، RBOD کی، CRPC کی، وہاں سے جو ہمیں گواہیاں ملتی ہیں یہ ہر سال کا معمول ہے. اور وہ سیلاب صرف نہیں، وہ ہر قسم کی انہیں جو ہے مصیبتوں کا انہیں دوچار ہے، اسی وجہ سے کہ یہ انفراسٹرکچرز کا کیا اس میں کردار رہا ہے. تو اگر ہم تھوڑا سا آگے چلیں، اور میں یہ بھی کہتا چلوں کہ تھر کوئلے کی پانی کے حوالے سے ایک بہت گہرا کٹ ہے، بہت گہرا جوڑ ہے، اور اس کے بارے میں بھی میں تھوڑا سا بولنا چاہوں گا اجازت کے ساتھ آپ کی. یہ حالات ہے پانی کے فلو کے آپ کی انڈس میں. ورلڈ بینک کے جو پروجیکٹس ہیں 60 سے لے کر 90 تک، ان کے مختلف ادوار ہیں. تو صاف واضح ہے کہ کیا صورتحال ہے. نیکسٹ سلائڈ پہ چلیے. اچھا، بنیادی طور پہ ہماری جو اگر شعوری سطح پہ بات کی جائے تو پانی اور انسان، دریا اور ہم، قدرت اور انسان، یہ جو مین اور نیچر کا جو ایک فرق کیا گیا ہے یہ آج بھی زندہ ہے. جب ہم کہتے ہیں مثال کے طور پہ لیونگ انڈس یا ایک لیونگ گلیشیئر، کیا ہمارا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ وہاں پہ لوگ بھی اس کے ساتھ ایک رشتے میں بسے ہوئے جی رہے ہیں؟ تو پھر ایک انڈس کو یا دریا کو علیحدہ کر کے کیوں بیان کیا گیا؟ یا اگر ہم کہتے ہیں انڈس از ون، جس سے مجھے بالکل اختلاف نہیں ہے، تو کیا اس کا یہ مطلب ہو جاتا ہے کہ ساری انڈس کے حقوق کا ضامن جو ہے وہ ورلڈ بینک ہوگا یا ریاست پاکستان ہوگی؟ یا جگہ جگہ اس میں جو مختلف اس کے حصے ہیں وہاں پہ لوگوں کا اپنا اس کے ساتھ ایک رشتہ اور ریت رواج ہے جن کو ہمیں ساتھ دیکھ کے چلنا پڑے گا، اور ان کے آپس میں اختلافات کو بھی کسی طرح سے جو ہے سدھرنا پڑے گا. یہ سوال میرے خیال میں پیدا ہوتے ہیں. اور اسی سوال کے ساتھ وہ تھنکنگ ہے کمانڈ اینڈ کنٹرول کی، جو آج بھی ہمارے انفراسٹرکچر اور پالیسیوں میں بسی پڑی ہے. آج میرا یہ دعویٰ ہے کہ یہی والی تھنکنگ، یہی والی سوچ جو ہے
وہ آپ کی اس نئے دور میں بھی چل رہی ہے، جس دور میں آپ کلائمیٹ ایڈپٹیشن، میٹیگیشن، کلین انرجی، لیونگ انڈس، واٹر سیکیورٹی اور ان ساری باتوں میں جو ہے دکھتی یہی باتیں. آگے چلیے گا.